درد مومنوں کا، ہے درد مومنوں کا، باہر حد بیان سے کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے، کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے۔ سورہ نجم میں فرمایا، ان کا ارشاد سراسر وہی ہے جو انہیں کی جاتی ہے، وہی کے بغیر کلام نہ کرنے والے پیغمبر اکرم نے ایک اندازے کے مطابق 1000 احادیث حضرت علی کی شان میں بیان کی۔ احادیث کی مستند اور معتبر کتابوں میں امیر المومنین حضرت علی کے بارے میں کچھ یوں درج ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی کا ذکر عبادت ہے۔ ختم مرتبت کا ارشاد ہے کہ علی کو مجھ سے وہی نسبت ہے جو موسیٰ کو ہارون سے تھی۔ جنگ خیبر میں کموس نامی قلعہ فتح نہ ہونے پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کل میں علم اس کو دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک محبوب ترین ہوگا۔ یوم خیبر تاریخ نے دیکھا کہ دست پیغمبر نے علم حضرت علی ابن ابی طالب کو عطا کیا۔ ختم الرسول نے فرمایا، میرے بعد جو چیزیں باعث اختلاف ہوں گی ان میں علی کی عدالت اور قضاوت سب سے بہترین ہے۔ دانائے کل کا ارشاد گرامی ہے کہ علی تمہارے درمیان بہترین حاکم ہے۔ ہاں حضرت کی حدیث مبارکہ ہے کہ میں فرزندان آدم کا سردار ہوں اور علی عرب کا سرور ہے۔ سورہ خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یوم خندق ضربت علی سکلین کی عبادت سے افضل ہے۔ رسول خدا کا ارشاد گرامی ہے، مسجد نبوی کے اندر کھلنے والے تمام دروازے بند کر دیے جائیں سوائے علی کے گھر کے دروازے کے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں۔ ام ایمن سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک لشکر کو روانہ کیا، ان کے درمیان علی بھی موجود تھے۔ پیغمبر نے دست دعا بلند کر کے فرمایا، خدایا مجھے اس وقت تک موت نہ دینا جب تک علی کو دیکھ نہ لوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی حق کے ساتھ ہے اور حق علی کے ساتھ۔ حدیث رسول ہے، کسی نے انبیاء اللہ آدم کا علم، نوح کا تقدس، ابراہیم کی استقامت، موسیٰ کی طاقت اور عیسیٰ کی عبادت و اخلاص دیکھنا ہو تو علی کو دیکھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے علی کو ستایا اس نے مجھے ستایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے علی سے دشمنی کی اس نے مجھ سے دشمنی کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، مومن کے سوا کوئی تم سے محبت نہیں کر سکتا اور منافق کے علاوہ کوئی تم سے بغض نہیں رکھ سکتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی کی دوستی برائیوں کو یوں کھاتی ہے جیسے آگ لکڑی کو۔ صحابی رسول حضرت ابو ذر غفاری سے نقل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، جو ہماری اطاعت کرے گا اس نے خدا کی اطاعت کی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرا پروردگار مجھے رات کو آسمان پر لے گیا اور علی کے بارے میں مجھ سے تین چیزوں کی وحی کی۔ علی پرہیزگاروں کا پیشوا، مومنوں کا ولی اور نورانی چہروں کا رہبر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ وفات مدینہ کے موقع پر جب حضرت علی تنہا رہ گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آنا علی کا دیکھو، جانا علی کا دیکھو، آنا علی کا دیکھو، جانا علی کا دیکھو، اللہ کی مقام میں، اللہ کی مقام میں، اللہ کی مقام سے کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے، کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے۔ حسنین بعد زہرا پھر غم زدہ ہوئے ہیں، حسنین بعد زہرا پھر غم زدہ ہوئے ہیں، گزرے ہیں دونوں بھائی، گزرے ہیں دونوں بھائی ایک اور انتہا سے، کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے، کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے۔ بیٹی سے کہہ رہے ہیں مولا کے صبر کرنا،
آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے دنیا علی پہ کتنی کرتی رہی مظالم دنیا علی پہ کتنی کرتی رہی مظالم نکلا نہ کوئی شکوا نکلا نہ کوئی شکوا معصوم کی زبان سے کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے پوچھیں گی کچھ علی سے ام البنین شاید پوچھیں گی کچھ علی سے اپنی ماں سے کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے اوروں کے اہل ایمان آپس میں کہہ رہے ہیں حشر میں ملیں گے اب حشر میں ملیں گے مولا اے دو جہاں سے کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے کعبے میں آنے والا جاتا ہے اب جہاں سے